बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आमदनी के लिए यूट्यूब चैनल बनाना। अगर आप लोग पैसा कमाने के लिए यूट्यूब चैनल बनाना चाहते हैं तो आज मैं आप लोगों को ऐसे 7 टिप देने जा रहा हूँ। 7 डेज़ 7 टिप कि जिनकी मदद से अगर आप उनके ऊपर अमल करते हैं तो आप एक अच्छा यूट्यूब चैनल बना के पैसे कमा सकेंगे। तो इस वीडियो को आप लोगों ने लाजमी मुकम्मल तौर पे देखना है और एक एक चीज़ को समझना है। देखें, एक मखसूस मौजू मुंतखब करें, यानी एक ऐसा मौजू आप मुंतखब करेंगे जिसके ऊपर आप वीडियो बनाना चाहते हैं और जिस पे आपको महारत है। तो सबसे पहले इस चीज़ को आपने याद रखना है, जिसके बारे में आपको शौक़ हो, जिसके बारे में आपको शौक़ हो, जिसके बारे में आपको अच्छी तरह से आप जानते हों, वो मौजू आपने चूज़ करना है। और उस मौजू के सामीन भी होने चाहिए कि वो ऐसा मौजू हो जिसको लोग पसंद करते हों। तो आप लोग ऐसा मौजू चूज़ करके उसके ऊपर वीडियो बनाएंगे। आप अपने शौक़ के मुताबिक कोई भी चैनल बना सकते हैं। किसी किस्म का भी ये चैनल आप लोग जो है अपने शौक़ के मुताबिक आप लोग तैयार कर सकते हैं। ठीक है। नंबर 2 के ऊपर आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आपने मेयारी मवाद बनाना है, यानी जब भी आप वीडियो बनाएं तो आप उसको मेयारी बनाएं, आला मेयार दिलकश वीडियो बनाएं, अपने आलात में सरमायाकारी करें, दिलकश थंबनेल्स बनाएं और वीडियोस और ऑडियो की क्वालिटी पर तवज्जो दें। देखें, अगर आप लोगों की ऑडियो क्वालिटी अच्छी होगी, वीडियो क्वालिटी अच्छी होगी, तो व्यूवर्स उसके ऊपर ज़्यादा देर टिके रहेंगे। तो इसलिए इस बात का ख्याल रखें कि आप इस वीडियो को, आपके पास जो है वो वीडियो की ऑडियो और वीडियो क्वालिटी ज़बरदस्त होनी चाहिए। इससे पहले थंबनेल दिलकश होना चाहिए। देखिए, आपके वीडियो के ऊपर व्यूवर्स तभी आएंगे जब आपके थंबनेल में जान होगी। तो थंबनेल पहली चीज़ है, उसको ऊपर क्लिक करके लोग आपकी वीडियो तक पहुंचेंगे। और फिर अगर आपकी ऑडियो और वीडियो में क्वालिटी है तो फिर व्यूवर्स उसके ऊपर रुक जाएंगे और उसको लाजमी तवज्जो से सुनना शुरू करेंगे। तो इसलिए आप लोगों ने इस बात का ख्याल रखना है कि आला मेयार की दिलकश वीडियो बनानी है, अच्छे आलात इस्तेमाल करने हैं और दिलकश थंबनेल्स बनाने हैं और वीडियो और ऑडियो क्वालिटी के ऊपर आपने लाजमी तवज्जो देनी है। नंबर 3 के ऊपर मुस्तकिल अपलोड शेड्यूल। अपने सामीन को मसरूफ़ रखने के लिए पोस्टिंग के मुस्तकिल शेड्यूल पर कायम रहें। बाकायदगी से अपलोड एक वफ़ादार नाज़रीन की तामीर में मदद करते हैं। देखें, अगर आप लोग ये चाहते हैं कि आपके नाज़रीन जिनके लिए आप वीडियो अपलोड कर रहे हैं वो टच रहें आपके चैनल के साथ, तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप लोग मुस्तकिल मिजाजी के साथ रोज़ाना वीडियो डालते रहें। आप लोग अभी बिल्कुल भी इस बात का ख्याल मत रखें कि आपने ये चैनल इसलिए बनाया है कि आप इससे पैसे कमाने जा रहे हैं। आप अभी अपना बाग लगाएं। एक बीज आप लोग अभी बो रहे हैं और उसके अंदर अभी आप लोगों ने काफ़ी सारा काम करना है। इसलिए मुस्तकिल अपलोड के ऊपर आप तवज्जो दें और लाजमी एक वीडियो तो आप रोज़ाना लेके आएँ। अगर आप लोग एक से ज़्यादा वीडियो ला सकते हैं तो ये बहुत अच्छा है। लॉन्ग वीडियो के साथ साथ शॉर्ट वीडियो भी लाजमी बनाएं। शॉर्ट वीडियो भी अपने चैनल के अंदर अपलोड करें। आप लोग कम से कम 3+1 या आप लोग 3+2 या डिपेंड करेगा कि आप कितनी वीडियोस आप ला सकते हैं। तो शॉर्ट वीडियो और लॉन्ग वीडियो की कम्बिनेशन के साथ आप लोग एक शेड्यूल अपना बनाएं और उसके मुताबिक आप लोग वीडियोस अपलोड करते चले जाएं। इससे ये होगा कि आपके पास वफ़ादार वो आपके नाज़रीन आएंगे जो आपके वफ़ादार से यहाँ पे क्या मुराद है, जो लोग आपको सब्सक्राइब करते रहेंगे वो रोज़ आपकी वीडियो का इंतज़ार करेंगे। वरना ये होता है कि सब्सक्राइबर सब्सक्राइब तो कर लेते हैं लेकिन वो फिर बाद में आपके चैनल को अहमियत नहीं देते हैं।
تو آپ لوگ اپنے سبسکرائبرز کو ٹچ رکھنے کے لیے ان کے مطابق، ان کے شوق کے مطابق ویڈیو ضرور لے کے آئیں۔ نمبر 4 کے اوپر ایس ای او آپٹیمائزیشن، ایس ای او سرچ انجن آپٹیمائزیشن، اپنے ویڈیو کے عنوانات، وضاحتوں اور ٹیگز میں متعلقہ آپ کے کلیدی الفاظ استعمال کریں، یعنی کہ آپ اپنے ٹیگ کو استعمال کریں۔ یہ آپ کے ویڈیوز کو یوٹیوب کے تلاش اور تجویز کردہ الگورتھم کے ذریعے دریافت کا مدد کرتا ہے۔ دیکھیں ایس ای او، لوگ کہتے ہیں کہ جناب اپنے چینل کی ایس ای او کروائیں اور اس کی آپ سے بہت بڑی بڑی فیسیں لیتے ہیں۔ آپ لوگ اگر یہ جو میں آپ کو اس ٹائم 7 ٹپس دینے جا رہا ہوں، یہ ایس ای او ہی ہے۔ اگر آپ لوگ پراپر طریقے سے ان تمام سیٹ اپس کو صحیح طریقے سے ان کے اوپر عمل درآمد شروع کر دیتے ہیں تو آپ لوگ دیکھیے گا کہ کیسے آپ کا چینل شروع سے ہی گروتھنگ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ کی ورڈ کے ذریعے آپ کا چینل سرچ میں آئے گا۔ آپ جو ویڈیو بنائیں اس کی پراپر طور پہ کی ورڈز لازمی ویڈیو کی ڈسکرپشن کے اندر اور ٹیگ کے اندر لازمی ڈالیں، اور ساتھ ساتھ ویڈیو ٹائٹل کے اندر بھی آپ اس چیز کو لازمی ایڈ کریں۔ آپ لوگ جب ان تمام کے تمام چیزوں کے اوپر پراپر طریقے سے عمل کرتے رہیں گے تو آپ کا چینل ایس ای او کی پوری جب سسٹم سے گزر جائے گا تو وہ آٹومیٹکلی طور کے اوپر آپ کے ہر ویورز کے پاس اور ان کے کی ورڈ کے مطابق آپ کے ٹاپ سرچ کے اندر لازمی آئے گا۔ آپ لوگ میرے چینل کو مختلف کی ورڈ سے آپ لوگ لا سکتے ہیں۔ آپ لوگ سیلری شیٹ لکھیں، واٹ از کمپیوٹر لکھیں، مینیمائز میکسیمائز کمپیوٹر میں لکھیں، اور بہت سارے ایسے کی ورڈ ہیں جن کو آپ استعمال کر کے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا چینل ٹاپ آف دا لسٹ آپ کو ملے گا۔ یہ صرف وجہ ہے ایس ای او اور کی ورڈ کے صحیح استعمال کی۔ اپنے چینل کو مانیٹائز کریں۔ یوٹیوب کے اہلیت کے معیار پر پورا اترنے کے بعد یوٹیوب پارٹنر پروگرام کے لیے درخواست دیں۔ جب آپ کا چینل یوٹیوب کے پارٹنر پروگرام، جس کے مقصد کے لیے آپ نے اپنا چینل ترتیب دیا ہے، پورا ہو جائے تو آپ اپنے چینل کو مانیٹائز کرنے کے لیے درخواست دیں گے تو آپ کا چینل مانیٹائز ہو جائے گا۔ ایک بات یہاں پہ یاد رکھیں اور اس کو آپ نے لازمی سمجھنا ہے اور اس کے اوپر لازمی عمل کرنا ہے۔ فیس بک کے اوپر، مختلف سوشل میڈیاز کے اوپر آپ لوگ جگہ جگہ بار بار دیکھتے ہیں کہ ہم سے مانیٹائز چینل خریدیں اتنے میں۔ یاد رکھیں کہ اگر آپ لوگ اپنے کانٹینٹ کو خود ڈالیں گے تو وہ آپ کا کانٹینٹ آپ کا فار ایور ہوگا اور اس کے اوپر آپ کے ویورز آپ کے پاس لازمی اس کے اوپر آتے رہیں گے۔ تو اس لیے آپ نے شارٹ طریقے کو استعمال بالکل نہیں کرنا ہے، یہ یاد رکھیے گا، کیونکہ اب آپ کا چینل جب مانیٹائز ہو چکا ہے تو آپ لوگ اپنے سامعین کے ساتھ آپ مشغول رہیں گے، ان کے کمنٹ سے تبصروں کا جواب دیں، تاثرات طلب کریں اور اپنے چینل کے ارد گرد ایک کمیونٹی بنائیں۔ ایک مضبوط کمیونٹی مزید اور مواقع کا باعث بن سکتی ہے۔ آپ لوگ جب تک مارکیٹنگ نہیں کریں گے اپنے چینل کی، اس کو امپروو نہیں کریں گے، اس کو آپ لوگ لوگوں تک نہیں پہنچائیں گے پراپر صحیح کی ورڈ کے ساتھ، صحیح طریقے سے، کیونکہ آپ کا کانٹینٹ ہی خود لوگوں تک پہنچائے گا آپ کے یوٹیوب چینل کو۔ تو آخر میں نمبر 7 کے اوپر یاد رکھیں، کامیابی میں وقت لگتا ہے، لہٰذا صبر کریں اور اپنے مواد کو بہتر بنانے اور اپنے سامعین کو بڑھانے کے لیے وقف رہیں۔ اگر آپ لوگ ان تمام چیزوں کے اوپر عمل کریں گے اور ساتھ ساتھ صبر کا دامن ساتھ میں آپ لوگ ساتھ رکھیں گے، ایسا یوٹیوبر بن جائیں گے جس کے اوپر آپ لوگوں کو خود اپنے اوپر فخر ہوگا۔ تو بالکل بھی شارٹ طریقے کو استعمال نہیں کرنا، کسی کو آپ نے کوئی پیسے نہیں دینے، اور اپنے اوپر بھروسہ رکھیں، اپنے زور بازو کے ذریعے اپنے مواد کو ڈالتے ہوئے آپ لوگ اس کے اندر آ سکتے ہیں۔
اور میرے چینل کو آپ لوگ لازمی سبسکرائب کر لیجئے اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے دوسروں کے ساتھ تاکہ دوسروں کا بھی فائدہ ہو۔ اگر آپ لوگوں کو کسی قسم کی کوئی پرابلم ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ میں یوٹیوب چینل بنانے سے لے کر ویڈیو ایڈیٹنگ وغیرہ مکمل طور کے اوپر ایک مکمل میں نے کورس ترتیب دیا ہوا ہے۔ میں آن لائن اور آف لائن دونوں کلاسز لیتا ہوں۔ آپ اس سلسلے میں مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، جس کی مدد سے آپ لوگوں کو اس قابل کیا جائے گا کہ آپ لوگ خود اپنے چینل کی SEO کر سکیں، مونیٹائزیشن کروا سکیں، اور کسی قسم کی بھی اس میں پرابلم ہو اس کو آپ خود سیٹ کر سکیں۔ اور ویڈیو ایڈیٹنگ سے لے کر تمام کے تمام مرحلے اس کے اندر آپ لوگوں کو سکھائے جاتے ہیں۔ تو آپ لوگ لازمی اپنے یوٹیوب چینل کو بنائیں، اور کسی قسم کی بھی کوئی پرابلم ہو تو مجھ سے آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔